پروفیسر صاحب جہاں آپ نے نسل نو کو بڑا خوبصورت اور بڑا سنہلی اور قیمتی ترین مشورہ دیا، ہم جو اماں اور ابا ہیں ہمارے لیے بھی کوئی مشورہ ہے؟ دیکھیں، ہر ماں باپ اپنے آپ کو بہت عقل مند اور دانا سمجھتا ہے، بڑا، اور یہ ایک قسم کی خام خیالی ہے. جی جی، واز کی کتاب میں کہیں میں نے یہ پڑھا ہے، جی جی، مجھے ایگزیکٹ حوالہ تو یاد نہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ غریب بچہ اس بوڑھے بادشاہ سے بہتر ہے جس نے نصیحت سننا بند کر دیا. جی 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 جی، تو مطلب یہ ہے کہ وہ بادشاہ چاہے وہ اپنے مال و دولت میں اور اپنے پوزیشن سٹیٹس میں بہت بڑھ کر ہے، اس کے باوجود جو نصیحت سننا بند کر دیتا ہے وہ چھوٹا بچہ اس سے بہتر ہے. ماں باپ جو اپنے آپ کو بہت عقل مند اور دانا اور حکمت والے سمجھتے ہیں، جی، اور دوسروں کے مشورے اور دوسروں کی صلاح لینے سے گریز کرتے ہیں، جی جی، خصوصاً اپنے بچوں کے حوالے، جی سے، جی جی، کیونکہ ماں باپ نے تو اپنی زندگی گزار لی، جی، اب انہوں نے اپنے بچوں کے مستقبل کو سنوارنا اور سدھارنا ہے. بالکل صحیح ہے، ٹھیک ہے. ماں باپ پہلے یاد رکھیں کہ اپنے بچوں کے لیے علیحدہ بھی دعا کریں اور بچوں کے ساتھ مل کر دعا کریں، تاکہ بچوں کے دل میں خدا کی تابعداری، خدا کے حضور جھکنے کا احساس پیدا ہو، اور پھر وہ ان کے ساتھ ان کو پڑھانے لکھانے کے سلسلے میں، جی، لوگوں سے صلاح مشورہ کر کے جو اس ایریا میں ایکسپرٹ ہیں، جی، اور بچوں کے پر کڑی نظر رکھیں. جی جی، خداوند کا کلام یہ کہتا ہے کہ اگر تو لڑکے کو چھڑی سے مارے گا وہ مرے گا تو نہیں لیکن سدھر جائے گا. جی جی جی، تو ہمارا کام بچے کو سدھارنا ہے، صرف لاڈیاں نہیں. بالکل بالکل، جہاں پر آپ نے نوجوانوں کو نصیحت کی، جہاں پر آپ نے ہم والدین کو نصیحت کی، وہاں پر مجھے ایک اور شعبہ نظر آ رہا ہے، اگرچہ وہ ہماری دکھتی رہ گئے، شاید مشکل سے مجھے بھی منہ سنبھال کے بولنا پڑ رہا ہے، وہ ہے ہماری کلیسیائی قیادت. کیا کلیسیائی قیادت میں ہم جو رہنماہان کلیسا ہیں، قوم کے، کلیسیا کے بچے ہمارے ہیں، تو کیا ہمارے لیے بھی آپ کچھ کہیں گے؟ یقیناً آپ کی باتیں ہم سب سنتے ہیں اور ہمیں سننی چاہیے بھی، کہ کیا ہمارا بھی کوئی فرض بنتا ہے کہ صرف سنڈے کی عبادت میں ہی حوالے پر حوالہ سنا کے باپ بیٹا کر کے چلے جائیں، یا نسل نو کے لیے کوئی خاص کام کرنا ہو جو شاید ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا یا ہم کرتے نہیں ہیں، اور آج گواہی ٹیلی ویژن کے وسیلہ سے آپ کا مشورہ ہم رہنماہان کلیسا کے لیے بھی ہوگا، کیوں نہیں بھائی؟ تو پھر یقیناً ہم سب اس مشورے کے وسیلہ سے برکت پائیں گے. یہ تھوڑا سا مشکل سوال ہے، کیونکہ آپ کو باہر بھی نکلنا ہے. مشکل اس لیے کہ یہ لوگ کلام کو پڑھتے ہیں، کلام کو سکھاتے ہیں، بس اس کے بعد جہاں پر کلام پر عمل کرنے کی بات ہے، جی، مجھے تھوڑا سا ڈر ہے، جی جی، کہ اس میں ہمارے کلیسیا کے رہنما پیچھے رہ جاتے ہیں. اس لیے کہ آدمی اگر خود، جی جی، سگریٹ پیتا ہے، جی جی، تو وہ کیسے کلیسیا کو یا کلیسیا کے بچوں کو یا کلیسیا کی ماؤں بہنوں کو، جی جی، یہ کہہ سکتا ہے کہ سگریٹ پینا غلط بات، جی جی، ہے. اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ خدا کا کلام بیسیکلی دو دھاری تلوار ہے، جی جی،
जिसका मतलब ये है कि जब आप खुदा का कलाम सुनाते हैं और दिल से सुनाते हैं जी जी, तो कलाम जब उधर काटता है तो फिर कलाम इधर भी काटना चाहिए ना जी जी। इधर कलाम नहीं काट रहा होता, सिर्फ आप सोचते हैं कि उधर ही काटे जी जी जी। तो जब आप कलाम के भेदों पर यकीन करते हैं जी जी, तो आप में उतनी फिरौतनी आएगी, आप में उतनी खुदा खौफी और खुदा तरसी आएगी, आप में उतना मसीह के लिए खिदमत करने का जज्बा पैदा होगा और उतना ही आपको खलके खुदा के लिए प्यार और मोहब्बत का जज्बा पैदा होगा। इसलिए कि जब आप सही मानों में कलाम पर अमल करने वाले होंगे तो आपके जहन में ये सवाल पैदा होगा कि ये बंदा मसीही है या गैर मसीही, ये खुदा का पैदा करता है, खुदा इससे प्यार करता है, इसको भी खुदा की निजात की जरूरत है। आमीन। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब। यकीनन नाजरीन, हम जो रहनुमा हैं कलीसा है, हमें इस बात का कलीसिया के बिहाफ पर इकरार करने की जरूरत है कि जो हमें करना चाहिए था वो हमने नहीं किया। ये एक तामीरी तनकीद है हम कलीसियाई रहनुमाओं के लिए कि हम पांचवी इंजील बने और अपनी जिंदगी से इस बात को साबित करें कि हम मसीह के हैं। सिर्फ एक और आखिरी बात प्रोफेसर साहब से हम सुनेंगे और उसके बाद आपकी जान छोड़ेंगे। प्रोफेसर साहब, सिर्फ एक आखिरी बात और वो ये कि जहां मुख्तलिफ शोबाहे जिंदगी में आपकी इन्वॉल्वमेंट रही और बिलखसूस दरसो तदरीस से, वहां पर कलीसियाई तौर पर भी आप चर्च जाते हैं और मुख्तलिफ चर्चिज में मैंने भी आपको कई दफा खुदावंद के कलाम की खिदमत करते हुए सुना भी है और देखा भी है। कोई खास ऐसा शोबा भी है जिसमें अभी आप अपने आप को इन्वॉल्व पाते हों या जब जहां जिस वक्त जरूरत हो तो आप वहां पर लबैक कह दें? देखें, मैंने शुरू में जी, जब मैं जवान था जी, तो यूथ फॉर क्राइस्ट में बहसियत चेयरमैन अपनी खिदमत शुरू की कराची यूथ फॉर क्राइस्ट में जी। और खुदावंद की मेहरबानी से ये हुआ कि कराची यूथ फॉर क्राइस्ट ने अपनी खिदमत को पूरे पाकिस्तान में फैला दिया जी जी। और हमने साहिवाल में, मुल्तान में, बहावलपुर में, लाड़काना में, कोयटा में यूथ फॉर क्राइस्ट की ब्रांचेस खोली जी जी। फिर हमने दो दो बंदे हर ब्रांच से बुला के तो यूथ फॉर क्राइस्ट पाकिस्तान की बुनियाद रखी जी जी। और उसमें फिर हमने पाकिस्तान लेवल पर यह काम करना शुरू किया जी जी। लेकिन इसमें मुझे ये और इसके साथ साथ कुछ अरसा मैंने पाकिस्तान फेलोशिप ऑफ इवेंजेलिकल स्टूडेंट्स के साथ भी काम किया और ये सारे वो लोग थे जो कुछ कॉलेज लेवल के, कुछ हाई स्कूल लेवल के बच्चे थे जी जी। इनके दरमियान खिदमत का मैंने काम किया जी। लेकिन फिर मुझे महसूस हुआ कि इससे पेशतर भी एक एज के बच्चे हैं जो 5-6 साल से लेके 10-12 साल तक के जी, जो छोटे बच्चे हैं जी। अगर खुदा का कलाम सिखाने का सिलसिला वहां से शुरू किया जाए तो वो बच्चे जल्दी खुदा के करीब आते, फैसला करते और सारी जिंदगी खुदा के साथ फिर बसर करते हैं। तो वो तंजीम थी चाइल्ड एवेंजलिज्म फेलोशिप जी जी। तो मैंने 1973-74 में
اس تنظیم کے ساتھ کام کرنا شروع کیا. صحیح. اور خدا کا شکر ہے کہ اس تنظیم کا میرے اوپر بہت احسان ہے کہ انہوں نے مجھے آج تک برداشت کیا ہے اور میں ان کی کمیٹی پر خدمت کرتا ہوں. اور جہاں جہاں ہم سنڈے اسکول ٹیچرز کو اور اسکول کے ٹیچرز کو بائبل کلاس سے پڑھانے کے لیے تیار کرنا چاہتے ہیں, ہم لٹریچر بھی مہیا کرتے ہیں اور ہم ان کو ٹریننگ بھی دیتے ہیں اور ہم ان کو ہر طریقے سے فسیلیٹیٹ کرتے ہیں کہ وہ اپنے اپنے محلوں میں یا اپنی اپنی بستیوں میں چائلڈ ایویجلزم کی کلاسز شروع کریں. جی. اور ہم ان کو وزٹ کرتے ہیں, سپورٹ کرتے ہیں اور ان کو انکریج کرتے ہیں کہ بچوں کے درمیان خداوند کی خدمت کا کام شروع ہو. آمین. کیونکہ اس ایج کے بچے جلدی خداوند کی تعلیم کو قبول کر لیتے ہیں. آمین. ویری گڈ. تھینک یو ویری مچ پروفیسر صاحب. آپ نے اپنا بہت قیمتی ترین اپنی زندگی کا وقت ہمیں دیا, اور اصل میں ہمیں دینے سے مراد یہ ہے کہ یہ خداوند کے لیے تھا, کیونکہ ہم آپ کی یہی بڑی خوبصورت اور قیمتی اور میٹھی باتیں, خوبصورت اور قیمتی ترین مشورہ جات کلیسیا تک پہنچانا چاہتے ہیں, تاکہ نوجوان, ہم والدین, مذہبی رہنما, ہم ان باتوں کو بطور نصیحت لینے والے ہوں اور ان کو عملی جامہ پہنانے والے ہوں. یہ صرف باتیں ہی نہیں ہیں, بلکہ یہ اس لیے ہیں تاکہ ہم ان باتوں کو عملی جامہ پہنائیں. نمبر دو, کلیسیا میں ایسی معروف شخصیات جن پر خداوند کا بہت احسان رہا اور ہے بھی, جیسے آج آپ کو پروفیسر عنایت دین صاحب سے ملنے کا اتفاق ہوا ہے, ایسی شخصیات کو سراہتے رہیں, ان کے لیے دستے دعا بلند کرتے رہیں. جب تک آپ ہمارے ہاتھ اوپر کر کے ہمیں سنبھالیں گے نہیں, ہمارے لیے دعا نہیں کریں گے, تب تک آپ وادی میں جنگ ہاریں گے, جیتیں گے نہیں. تو جیتنے کے لیے آپ کی نری تنقید برائے تنقید کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں تعمیری تنقید کی بھی ضرورت ہے تاکہ ہم اور بہتری کی طرف آئیں. پروفیسر صاحب نے آخر پر یہ فرمایا کہ وہ ابھی بھی CEF چائلڈ ایونجلزم فیلوشپ کی ایک تنظیم جو کراچی میں کام کرتی ہے, یعنی وہ لوگ جو بچوں کو بائبل مقدس کے بابت اور خداوند کے بارے میں سکھاتے ہیں, ان میں ابھی تک وہ خدمت کر رہے ہیں, ان کی کمیٹی پر بھی اور مختلف جگہوں پر کلام خدا کی خدمات سر انجام دیتے بھی ہیں. آئندہ ہم پروفیسر صاحب سے ضرور ٹائم لیں گے تاکہ جو چائلڈ ایونجلزم کے ایریا ڈائریکٹر ہیں ان سے ہمیں ضرور وہ ملوائیں, تاکہ ہم ان کا بھی انٹرویو لیں اور ہم بچوں کے بارے میں سیکھیں کہ بچوں میں ہم کس طرح بہتر طریقہ سے کام کر سکتے ہیں. خداوند آپ سبوں کو برکت دے اور آپ کو اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کریں, اور یقیناً آپ اپنی کمیونٹی میں, کلیسیا میں, خاندان میں, برادری میں نمک و نور کا کردار ادا کر سکیں. تھینک یو ویری مچ اینڈ گاڈ بلیس یو.